अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा, मैं हूँ अरसलान ज़फ़र अवान। तो मेरा बेटा शुरू करते हैं। इस सबक का आगाज़ होता है जी इस एक ख़ास मक़ूले से, ख़ास कौल से। वो कौन सा कौल है? खुदा उनकी मदद करता है जो आप अपनी मदद करते हैं। मेरा बेटा मौलाना ज़फ़र अली ख़ान का एक शेर भी इसी कौल की अक्कासी करता है कि खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली, ना हो जिसको ख्याल आप अपनी हालत के बदलने का। मेरा बेटा सर सैयद कहते हैं कि ये आज़मूदा मकूला है। आज़मूदा आज़माया हुआ मकूला है। मकूला किसे कहते हैं? मकूला मेरा बेटा ऐसा कौल जिसकी सच्चाई सब मानते हो, सब ने तस्लीम किया हो कि वाकई ये ऑथेंटिक है, सही है। तो ये एक आज़मूदा, नहायत आज़मूदा मकूला है ये वाला। खुदा उनकी मदद करता है जो आप अपनी मदद करते हैं। मेरा बेटा मुसन्निफ कहते हैं कि एक शख्स में अपनी मदद का जोश जो है उसकी सच्ची तरक्की की बुनियाद है। यकीनन जब एक शख्स अपनी मदद आप करने का जोश रखता है, अपनी मदद आप करने का जज्बा रखता है, कोई मसाइल आ गए हैं तो अपने मसाइल को हल करने का अपनी मदद खुद करता है मसाइल को हल करने के लिए, तो नुसरत रब भी उसके साथ शामिल हो जाती है, यानी अल्लाह ताला की मदद भी उसको मिलती है और यकीनन वो कामयाबी से हमकिनार होता है। इसी तरह जब एक शख्स में ये जज्बा आ जाए तो वो कामयाबी से हमकिनार होगा। जब बहुत से शख्सों में, बहुत से लोगों में जब ये जज्बा आ जाएगा तो उनके साथ साथ मुल्क भी तरक्की करेगा, कौम भी तरक्की करेगी। तो मेरा बेटा आगे चलते हैं जी। जिस तरह जब किसी शख्स के लिए या किसी गिरोह के लिए जो दूसरा कोई काम करता है, एक शख्स के लिए दूसरा शख्स कोई काम कर रहा है या एक गिरोह के लिए दूसरा गिरोह काम करता है, तो क्या होगा? नतीजा क्या होगा? जिसके लिए काम किया जा रहा है वो तो हर डराम हो जाएंगे। उनकी तो नीयत यही होगी कि हमारे लिए कोई दूसरा ही काम करता जाए, हमें कुछ ना करना पड़े, बल्कि हम आराम करें और दूसरे लोग हमारे लिए काम करते चले जाएं। इसका नतीजा क्या होगा? इसका नतीजा ये होगा कि उस गिरोह के लिए, उस शख्स के लिए, उस शख्स में, उस गिरोह में जिसके लिए काम किया जा रहा है उसमें से जोश खत्म होना शुरू होगा। जब जोश खत्म होगा तो गैरत खत्म होना शुरू हो जाएगी और आहिस्ता आहिस्ता इज्जत नफ्स भी उसकी खत्म होना शुरू हो जाएगी। जब एक शख्स का ये हाल है, एक गिरोह का ये हाल है कि जब किसी दूसरे पर मुनसिर होंगे, दूसरे की मदद को ही सब कुछ जानेंगे, तो जब कौम ऐसा करेगी, जब कौम किसी दूसरे पर मुनसिर होगी तो उसके साथ क्या होगा? वो भी ज़िल्लत और रुसवाई का शिकार हो जाएगी। जी दूसरे पैराग्राफ की तरफ चलते हैं। ये एक नेचर का कायदा है। नेचर कहते हैं फितरत को। ये एक नेचर का कायदा है कि जैसा मजमुआ कौम की चाल चलन का होता है, यकीनी उसी के मुताबिक उसके कानून और उसी के मुनासिब हाल गवर्नमेंट होती है। देखें जी, ये एक नेचर का कायदा है, ये फितरत का कायदा है कि जैसी रियाया होगी वैसी उस पर हुकूमत होगी। अगर रियाया मुहज़्ज़िब होगी, तहज़ीब वाली होगी, कानून की पासदारी करने वाली होगी, तो यकीनन हुकूमत जो कानून कवानीन होंगे उनके लिए सख्त नहीं होंगे, बड़े उम्दा होंगे। और अगर एक बद तहज़ीब रियाया है जो कि बदसलीका है, तो यकीनन उनके लिए जो कवानीन है वो अक्खड़ होंगे, हुकूमत अक्खड़ होगी, सख्त होगी। तो यही नेचर का कायदा भी यही है कि जैसे अवाम वैसी हुकूमत। जी आगे चलते हैं। और दूसरी बात यह मेरा बेटा कि तमाम तजर्बों से साबित हुआ, तीसरा पैराग्राफ, दूसरा तीसरा चौथा एक में ही है जी। तीसरा पैराग्राफ, तमाम तजर्बों से साबित हुआ है कि किसी मुल्क की खूबी और उम्दगी और कदर मंजिलत वहाँ के रियाया के चाल चलन पर, वहाँ के रियाया के अखलाक व आदात पर मुनसिर है। ये नहीं आप कह सकते कि किसी मुल्क की जो खूबी और उम्दगी है वो हुकूमत पर मुनसिर है, ऐसा नहीं है। किसी मुल्क की खूबी और उम्दगी उसके अवाम, उसके रियाया के चाल चलन, अखलाक व आदात पर मुनसिर है। अगर तहजीब वाले अखलाक होंगे, शाइस्ता अखलाक होंगे, मुहज़्ज़िब अखलाक होंगे, तो यकीनन वो मुल्क की खूबी और उम्दगी बढ़ेगी। लोग जो दूसरे अक़वाम हैं वो फ़ख्र करेंगे कि वहाँ की रियाया कैसे हैं, वहाँ की अवाम कैसे हैं, तो उस मुल्क पर फ़ख्र किया जाएगा। आगे चलते हैं जी। एक और बात है जी, देखिए मेरा बेटा, जो बड़ी आम बात है इस सबक की, कौमी तरक्की और तनज़्ज़ुल मजमुआ किसका है? कौमी तरक्की मजमुआ है शख्सी मेहनत, शख्सी इज्जत, शख्सी ईमानदारी, शख्सी हमदर्दी।
دیکھیں بھئی قوم کی جو ترقی ہے، قوم ترقی کب کرتی ہے؟ جب ہر شخص انفرادی طور پر ایمانداری کرے، ہر شخص انفرادی طور پر محنت کرے گا، ہر شخص انفرادی طور پر کیا کہتے ہیں ہمدردی کرے گا دوسروں کے ساتھ، تو یقیناً اس کے ساتھ ساتھ قوم کی ترقی بھی ہوگی۔ اس کے برعکس اگر دیکھا جائے قومی تنزل کس کا، قومی تنزل جو مجموعہ ہے وہ کس چیز کا ہے؟ شخصی سستی، شخصی بے عزتی، شخصی بے ایمانی، شخصی خود غرضی اور شخصی برائیوں کا۔ اگر ایک شخص انفرادی طور پر برا ہے، سست ہے، محنت نہیں کرتا، تو اس کا اثر اس کے قوم پر بھی پڑے گا، کیونکہ میرا بیٹا قوم اور فرد کا چولی دامن کا ساتھ ہے۔ اقبال نے فرمایا تھا نا، افراد کے ہاتھوں میں اقوام کی تقدیر، ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ۔ افراد کے بغیر قوم نہیں، قوم کے بغیر افراد نہیں ہے۔ لہٰذا اگر افراد اچھے ہوں گے، افراد محنت کرنے والے ہوں گے، افراد ایماندار ہوں گے، دوسروں کے ساتھ ہمدردی کرنے والے ہوں گے، تو افراد کے ساتھ ساتھ قوم بھی ترقی کرے گی۔ اور اپنی مدد آپ کا جذبہ جب تک ہمارے اندر نہیں آتا، ہم لوگ کامیابی سے ہمکنار نہیں ہو سکتے۔ اپنی مدد آپ کا جذبہ ہی قوموں کو عروج پر لے گیا ہے، اور اپنی مدد آپ کے جذبے سے جو ہم پیچھے ہو گئے ہیں، جو پیچھے ہو جاتے ہیں اپنی مدد آپ کے جذبے سے، وہ زوال کا شکار ہوتے ہیں۔ تو میرا بیٹا آگے چلتے ہیں جی۔ اگر ہم چاہیں کہ بیرونی کوشش سے ان برائیوں کو جڑ سے اکھاڑ دیں، کون سی برائیاں؟ نا تہذیبی، بد چلنی، بد اخلاق ہونا۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ بیرونی کوششوں سے ان برائیوں کو اکھاڑ دیں گے، تو یہ کسی اور صورت، کسی اور شکل میں دوبارہ نئے زور و شور سے پیدا ہو جائیں گی۔ اس کو برائیوں کو ختم کرنے کے لیے ہمیں اپنے آپ کو ٹھیک کرنا پڑے گا، اپنے آپ سے آغاز کرنا پڑے گا۔ جی اگلا پیراگراف شروع کرتے ہیں، پیراگراف نمبر 5۔ اے میرے عزیز ہم وطنوں، یہ سر سید احمد خان فرما رہے ہیں، اے میرے عزیز ہم وطنوں، اگر یہ رائے صحیح ہے جو ہم نے اوپر پڑھا، اگر یہ رائے صحیح ہے تو اس کا نتیجہ ہے کہ قوم کی سچی ہمدردی اور سچی خیر خواہی کرو۔ ظاہری بات ہے، اگر قوم کی ہمدردی اور خیر خواہی کیسے کریں گے؟ انفرادی طور پر خود کو بہتر کر کے، کسی دوسرے پر انحصار نہیں کرنا، اپنی مدد خود کرنی ہے، تاکہ ہمارے ساتھ ساتھ ہمارے ملک و قوم کی بھی فلاح ہو، ترقی مل سکے ہمارے ملک و قوم کو بھی۔ ٹھیک ہے میرا بیٹا، آگے چلتے ہیں جی۔ پیراگراف نمبر 6 میں مصنف کہتے ہیں کہ وہ شخص در حقیقت غلام نہیں ہے جس کو ایک خدا نا ترس نے، جو اس کا ظالم آقا کہلایا جاتا ہے، خرید لیا ہے۔ مطلب وہ کہنا چاہتے ہیں کہ وہ شخص حقیقت میں غلام نہیں ہے جس کو کسی آقا نے خرید لیا ہے یا وہ کسی کے ماتحت ہے۔ اصل غلام وہ ہے جو بد اخلاقی کا شکار ہو، جو خود غرضی کا شکار ہو اور قومی ہمدردی سے بے پرواہ ہو، قوم کی ہمدردی کرتا ہی نہ ہو۔ اصل غلام وہ ہے، کیونکہ مصنف کہتے ہیں، کیونکہ ایک شاعر کہتے ہیں، حیات خود نہیں بنتی بنائی جاتی ہے، چراغ خود نہیں جلتے جلائے جاتے ہیں۔ محنت کریں گے، اپنی مدد آپ کریں گے، تبھی ہم غلام نہیں کہلائیں گے۔ اس کے علاوہ آگے چلتے ہیں جی کہ جب تک انسانوں میں یہ خیال ہے کہ ہماری اصلاح و ترقی گورنمنٹ پر یا قوم کے عمدہ انتظام پر منحصر ہے، اس وقت تک کوئی مستقل اور برتاؤ میں آنے کے قابل نتیجہ اصلاح و ترقی کا قوم میں پیدا نہیں ہو سکتا۔ اگر ہم کسی پر منحصر ہیں، ہم کسی گورنمنٹ پر منحصر کر رہے ہیں، کسی لوگوں پر، کسی گروہ پر منحصر کر رہے ہیں، تو اس وقت تک ہم کامیابی و ترقی سے ہمکنار نہیں ہو سکتے۔ بیٹا ابھی تک آپ نے جتنے پیراگراف پڑھے، جتنے اقتباس پڑھے، ابھی تک آپ نے دیکھا ہے کہ اپنی مدد آپ کا جذبہ کتنا ہمارے لیے اہم ہے۔ اگر ہمارے اندر اپنی مدد آپ کا جذبہ ہے، اپنے مسائل کو حل کرنے کا جذبہ ہے، تبھی ہم کامیابی سے ہمکنار ہو سکتے ہیں۔ جی میرا بیٹا آج کا سبق کا آخری پیراگراف پڑھتے ہیں کہ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ کوئی خضر ملے۔ خضر کہتے ہیں ایسی شخصیت ہیں جنہیں اللہ نے علمی خزانے بخشے تھے، جو رہنمائی کرتے تھے لوگوں کی۔ تو چونکہ کوئی خضر ملے، ہمیں کوئی رہنما ملے، گورنمنٹ فعال ہو جائے، گورنمنٹ سخی ہو جائے، ہم پر دولت لٹائے، ہم خود کچھ نہ کریں، دولت ہمیں حکومت دیتی رہے۔ تو اگر جب تک ہم یہ چاہیں گے کہ کوئی خضر ملے، کوئی گورنمنٹ فیاض ہو جائے، کوئی ہادی و رہنما ہمارے لیے مل جائے، تو ہم کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے۔ حقیقت میں ایسا ہونا، اگر ہمیں کوئی خضر مل رہا ہے یا گورنمنٹ فیاض ہو رہی ہے ہم پر، ہم خود کچھ نہیں کر رہے، تو ایسا ہونا قوت کی پرستش ہے، پوجا ہے، اور اس کے نتائج انسان کو ایسا ہی حقیر بنا دیتے ہیں، معمولی بنا دیتے ہیں، جیسے کہ صرف دولت کی پرستش سے انسان حقیر و ذلیل ہو جاتا ہے۔ تو میرا بیٹا کسی پر منحصر نہیں کرنا، آج کا ہمارا سبق بھی یہی ہے کہ کسی پر منحصر نہیں کرنا، بلکہ اپنی مدد آپ کا جذبہ، اپنے مسائل خود حل کرنے ہیں، کیونکہ خدا بھی ان کی مدد کرتا ہے جو آپ اپنی مدد کرتے ہیں۔
یہ قول اگر ہم اس قول کو, اس مقولے کو اپنی زندگی میں شامل کر لیں تو یقیناً ہم بھی کامیاب ہوں گے اور ہمارے ساتھ ساتھ ملک و قوم بھی ترقی کرے گا. مصنف سر سید احمد خان کہتے ہیں کہ بڑا سچا مسئلہ اور نہایت مضبوط جس سے زیادہ دنیا کی معزز قوموں نے عزت پائی ہے وہ اپنی مدد آپ کرنا ہے, اپنی آپ مدد کرنا ہے. یہ دیکھیں جی, قوموں کی عزت, دیکھیں بھئی بہت سی قوموں نے عزت پائی ہے. کیسے عزت پائی ہے؟ انہوں نے اپنی مدد آپ کے تحت عزت پائی ہے. کوئی بھی مسئلہ آیا, کوئی بھی حادثہ پیش آیا, کوئی بھی واقعہ پیش آیا, انہوں نے اپنی مدد آپ کی, کسی کے محتاج نہیں ہوئے. تو اگر یہ لوگ یہ سمجھ جائیں, اگر لوگ سمجھ جائیں کہ قوموں کی عزت کیسے ہوئی, اپنی مدد آپ کا اصول سمجھ جائیں گے تو ان کو کسی رہنما کی ضرورت نہیں پڑے گی, کسی خضر کی ضرورت نہیں پڑے گی. سر سید کہتے ہیں کہ دو اصول ہیں, پہلا اوروں پر بھروسہ کرنا, دوسروں پر بھروسہ کرنا, اور دوسرا ہے اپنی مدد آپ. دیکھیں دو اصول انہوں نے بتائے ہیں. انہوں نے کہا کہ جو پہلا اصول ہے اوروں پر بھروسہ کرنا, اگر کوئی شخص یہ والا اصول اپنا لیتا ہے تو وہ انسان برباد ہو جاتا ہے. ظاہری بات ہے, جب وہ اوروں پر بھروسہ کرے گا, ہر کام کے لیے دوسروں پر منحصر ہوگا, دوسروں پر انحصار کرے گا تو اپنے آپ کو برباد کر دے گا, کسی کام کا نہیں رہے گا, ناکارہ ہو جائے گا. جبکہ اگر وہ دوسرے اصول کو اپناتے ہیں, اپنی مدد آپ کے اصول کو اپناتے ہیں, تو پھر انسان کی بدیاں برباد ہو جائیں گی, انسان کی خامیاں ختم ہو جائیں گی, انسان کی عزت نفس میں اضافہ ہو جائے گا. میرا بیٹا, انسان کے سامنے دو اصول ہوتے ہیں, اپنی مدد آپ کا اور دوسروں پر بھروسہ کرنا. انسان وہی کامیاب ہے جو اپنی مدد آپ کے اصول کو اپناتا ہے. دوسروں پر بھروسہ کرنا یعنی ذلیل و رسوا ہونا. آگے چلتے ہیں جی, ولیم ڈریگن کا اصول. ولیم ڈریگن میرا بیٹا آئرلینڈ کا مفکر تھا. آئرلینڈ کا مفکر تھا جو کہا کرتا تھا کہ آزادی کے لیے محنت کی ضرورت ہے, بہت زیادہ محنت ضرورت ہے آزادی حاصل کرنے کے لیے. تو میرا بیٹا ولیم ڈریگن کا جو اصول تھا, اس کا میں مفہوم بیان کرتا ہوں. کہتا تھا کہ استقلال اور محنت کامیابی کی جڑ ہے. استقلال اور محنت کامیابی کی جڑ ہے. اگر ہم محنت سے کام کرتے جائیں تو آنے والے وقتوں میں ایک عمدہ قوم کی شکل اختیار کر لیں گے. اب دیکھیں, ہمیں دوسرے مذاہب سے تعلق رکھنے والے لوگوں کی مثالیں دینا پڑتی ہیں لوگوں کو. حالانکہ اقبال نے کیا بات کی تھی؟ اقبال نے کہا تھا, تجھے آبا سے اپنے کوئی نسبت ہو نہیں سکتی کہ تو گفتار وہ کردار, تو ثابت وہ سیارہ. ہمارے آبا و اجداد کی تاریخ پڑھیں تو ہمیں کسی دوسرے کی مثال دینے کی ضرورت ہی نہ پڑے, لیکن کیا کریں, سلیبس کا حصہ ہے, ولیم ڈریگن کی مثال دینی پڑ رہی ہے, اس کے اصول کا مفہوم بیان کرنا پڑ رہا ہے. اپنی مدد آپ کا جذبہ ہمارے آبا و اجداد میں تو تھا. اسلام پڑھ کے اسلام سے تو یہ لوگ سیکھتے ہیں, پھر ہمیں سکھانے کی کوشش کرتے ہیں, اور ہم بھی ایسے ہیں کہ ان لوگوں سے سیکھتے ہیں, اپنے اسلام کو پڑھتے نہیں, اسلام کی تاریخ نہیں پڑھتے. اگر اسلام کی تاریخ پڑھیں گے تو ہمیں کسی کی محتاجی کی ضرورت نہیں ہوگی. جی میرا بیٹا, آگے جی جو پیراگراف نمبر 10 ہے, یعنی کہ صفحہ نمبر 3 کا, جو یہ بڑا پیراگراف تھا اس لیے میں نے اس کو زیادہ سرخیاں دی ہیں, زیادہ ہیڈنگز دی ہیں. دیکھیں جی, کہتے ہیں کہ اگر سابقہ نسلوں کے واقعات پڑھیں, ان کے معمولات پڑھیں, ان کے حالات زندگی پڑھیں, تو جو انسان کو جو ترقی مل رہی ہے, جو روز بروز وہ ترقی کر رہا ہے, یہ اس نے خود ترقی حاصل نہیں کی, بلکہ یہ ترقی انسان کو روز بروز مل رہی ہے وہ گزری ہوئی نسلوں کی کوشش کا نتیجہ ہے. ایک نسل محنت کرتی ہے, ایک نسل ہمیں کچھ چیز دیتی ہے, ہم لوگ محنت زیادہ کر کے اس کو اعلیٰ مقام تک پہنچا دیتے ہیں. جب اگلی نسل آئے گی وہ اس کو اور اعلیٰ مقام تک پہنچائے گی. تو ہم یہ صرف یہ نہیں کہہ سکتے کہ ایک ہی نسل نے یہی ترقی کر دی ہے, باقی نسلوں نے کچھ نہیں کیا, بلکہ رفتہ رفتہ ایک نسل نے کام کیا, دوسری نسل نے اس کو تھوڑا اور بڑھا دیا, تیسری نے اس کو اور بڑھا دیا, چوتھی نے اس کو اعلیٰ درجے تک پہنچانے کی صحیح کی کوشش کی. تو یہاں پہ دیکھیں, کہتے ہیں کہ جو سابقہ نسلیں تھیں اس سے ہر شعبے سے تعلق رکھنے والے لوگ جڑے ہوئے تھے. جس طرح یہاں پہ لکھا ہوا, زمین کے جوتنے والے, کانوں کے کھودنے والے, نئی نئی باتوں کے ایجاد کرنے والے, مخفی باتوں کو ڈھونڈنے والے, ہر قسم کے پیشہ کرنے والے, ہنرمند, شاعر, حکیم,
तमाम शोबे से ताल्लुक़ रखने वाले लोग साबका नस्लों से भी मुंसलिक थे, जिन्होंने आला किरदार अदा किया। आगे देखिएगा जी, कहते हैं कि जो विरासत, जो इल्म हमें साबका नस्लों से मिला, अपने आबा व अजदाद से मिला, उस पर मसले मार सरे गंज, ये मसले मार सरे गंज क्या चीज़ है? ये ज़रबुल मिसल है। मसले मार, सांप की तरह, सरे गंज, खजाने पर बैठ जाना। ज़रबुल मिसल ये है कि ज़मीन के नीचे जो खजाने हैं, सांप उस पर बैठे हैं, यानी सांप खजाने पर बैठा है, ना किसी को लेने देता है, ना खुद उससे फ़ायदा हासिल कर सकता है। तुम सर सैयद कहते हैं कि जो हमें अपने आबा व अजदाद से विरासत मिली, जो हमें इल्म मिला, उस पर हमने सांप की तरह, जिस तरह सांप खजाने पर बैठ जाता है ना, उस तरह नहीं बैठना, बल्कि इसको फैलाना है, खुद भी फ़ायदा लेना है, दूसरों को भी फ़ायदा देना है। बाज़ लोग क्या करते हैं कि अपना इल्म दूसरों तक नहीं पहुंचाते, अपनी ढाक जमाने के लिए कि हमें सारे हम हों, हमें लोग अच्छा समझें, किसी को बताना नहीं है। तो मेरा बेटा ये काम नहीं करना, सांप की तरह खजाने पर नहीं बैठ जाना, बल्कि अपना जो इल्म आपको आता है, जो आपके पास इल्म है, दूसरों तक भी पहुंचाएं। सर सैयद का भी यही कहना है। आगे देखें जी, आखिरी लाइन में मुसन्निफ अफसोस कर रहे हैं, मगर अफसोस, सद हजार अफसोस, सद कहते हैं 100 को, सद हजार अफसोस कि हमारी कौम ने उन पुरखों की छोड़ी हुई जायदाद को भी गिरा दिया। वो अफसोस करते हैं कि हमने जायदाद को गिरा दिया है, हमें चाहिए था कि उस जायदाद में इजाफा करते, मेहनत करते और उस जायदाद में इजाफा करते, लेकिन हमने उसको भी गिरा दिया, उसको भी ज़ाया कर दिया, बर्बाद कर दिया। ना खुद उससे मुस्तफ़ीद हुए, ना दूसरों को मुस्तफ़ीद किया। आगे चलते हैं मेरा बेटा, 11वां पैराग्राफ है। एक निहायत आजिज़ व मस्कीन गरीब आदमी, देखिए एक मेहनती आदमी की मिसाल ली है, जो अपने साथियों को मेहनत और परहेजगारी और बेलगाव, बेलाग, बेलोस ईमानदारी की नज़ीर दिखाता है, मिसाल दिखाता है। देखिए जी, कहता है जो मेहनती शख्स होता है ना, वो हर तरह के हालात में मेहनत करता चला जाता है, किसी पर मुनसर नहीं करता, अपनी दयानतदारी, अपनी ईमानदारी से काम करता चला जाता है, खुलूस के साथ काम करता चला जाता है। उसका फ़ायदा ये होता है कि जो उसकी नस्ल होती है उस पर भी ये असर पड़ता है और उसकी आने वाली नस्ल पर भी ये असर पड़ता है, और लोग उसे याद रखते हैं, और वो आइंदा नस्ल के लिए एक उम्दा नज़ीर बन जाता है, एक आला मिसाल बन जाता है। अगर आप भी चाहते हैं कि आप आइंदा नस्लों के लिए और अपनी नस्लों के लिए आला मिसाल बन जाएं, तो अनथक मेहनत करें, कोशिश करें, अपनी मदद आपके तहत कोशिश करें, किसी पर मुनहसिर ना करें, किसी पर इन्हिसार ना करें, बल्कि खुद मेहनत करें, खुद लगन से काम करें, तभी आप जाकर आइंदा नस्ल के लिए उम्दा नज़ीर बन सकते हैं। जी आखिरी पैराग्राफ देखते हैं। इल्म, ये इल्म वो इल्म है जो इंसान को इंसान बनाता है। अकबर इलाहाबादी ने क्या खूब बात की है। कोर्स, जो आप कहते हैं ना कोर्स, निसाब, सिलेबस, कोर्स तो लफ्ज़ ही सिखाते हैं, आदमी बनाते हैं। मेरा बेटा देखें, इसी इल्म से अमल, चाल चलन, तालीम नफ्सी, नफ्स कशी, शख्सी खूबी, कौमी मजबूती, कौमी इज्जत हासिल होती है। यही इल्म वो इल्म है जो इंसान को अपने फ़राइज़ अदा करने और दूसरों के हकूक़ महफूज रखने और ज़िंदगी के कारोबार करने और अपनी आखिरत संवारने के लायक बना देता है। देखें मेरा बेटा, ये जो चाल चलन है हमारा, अगर हमारा अच्छा चाल चलन होगा तो यही हमें अशरफुल मखलूक़ात के आला दर्जे तक पहुंचाएगा। अगर चाल चलन ही अच्छा नहीं है, सिर्फ इल्म हासिल करते जा रहे हैं, अमल कर नहीं रहे, तो क्या फ़ायदा ऐसे इल्म का। एक आदमी जो कभी जिसने स्कूल और कॉलेज का मुंह तक नहीं देखा, उसका अमल अगर इल्म वाले से अच्छा है तो लोग उसी को अच्छा समझेंगे, वही उम्दा नज़ीर बनेगा आने वाली नस्लों के लिए। और एक शख्स जो बहुत ज़्यादा इल्म हासिल कर लेता है मगर उसका अमल नहीं है, तो यकीनन उसको अच्छी निगाह से नहीं देखा जाएगा। तो मुसन्निफ यहाँ पे कहते हैं, इस तालीम को आदमी सिर्फ किताबों से नहीं सीख सकता, और ना ये तालीम किसी दर्जे की इल्मी तहसील से हासिल होती है। मुशाहिदा आदमी की ज़िंदगी को दुरुस्त और उसके इल्म को बाअमल, लेकिन मुशाहिदा हम लोग जो ऑब्ज़र्व करते हैं ना, जो चीज़ों का मुशाहिदा करते हैं, ये हमारे इल्म को अमल तक पहुँचाता है। हम अपने इल्म को अमल करके देखते हैं, अपने इल्म को ये मुशाहिदे से, दूसरों को देख के कि कैसे करना है, नए नए रास्ते खुलते हैं, फिर हम अमल करते हैं। फिर क्या होता है जी, इल्म की बनिस्बत अमल, अमल ज़्यादा बेहतर है इल्म से। सिर्फ इल्म हासिल कर लेना ये सबको ये बेहतर नहीं है, बल्कि अमल ज़्यादा बेहतर है। और इसके अलावा चाल चलन आदमी को ज़्यादातर मोअज़्ज़िज़ और काबिल अदब बनाता है।
تو میرا بیٹا عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی، یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ اگر قوم کو ترقی کرنا چاہتی ہے تو اس سے اپنے علم کو باعمل بنانا ہوگا تاکہ ہم بھی ترقی کریں اور ہماری قوم بھی ترقی کرے۔ تو میرا بیٹا خدا ان کی مدد کرتا ہے جو آپ اپنی مدد کرتے ہیں۔ اسی مقولے سے اپنے سبق کا اختتام کرتے ہیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔